بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب و وبی استعین و صلی اللہ وسلم على سید الانبیاء والمرسلین و آلہ و اصحابہ اجمعین و منطبی احموم یوم الدین اما بعد ناظرین کرام السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ ہمارے اس پروگرام میں جس موضوع کے لئے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں وہ نہایت حساس موضوع ہے زنا اور اس کے خطرناک ناظرین ناظر کرام اس موضوع سے متعلق معلوم کرنا ہمارے لیے بہت اہم ہے بہت ضروری ہے اس لیے کہ ہمارے اس دور میں زنا کی بہت ساری شکلیں سامنے آئی ہیں ایسے میں ہم ہماری ہمارے گھر والوں کی نوجوانوں کی مرد و خواتین کی ان کی حفاظت کرنا اور انہیں جہنم سے بچانا اور انہیں اس سے آگاہ کرنا کہ شکلیں مختلف ہیں اس زنا کو زنا سمجھیں اس کو ہلکا نہ جانے پھر انہیں شعور دلانا یہ سب ہمارے فرائض میں سے ہیں انبیاء علیہ مصرۃ و السلام کی دعوت و تبلیغ میں سر فہرست جو موضوع ہوا کرتا تھا وہ دعوت اللہ ہے لیکن انبیاء علیہ مصرۃ و السلام اپنی اپنی قوم میں جو اخلاقی برائی معاملات میں جو کمی جو نقص دیکھتے اس کی بھرپائی کے لیے بھرپور کوشش کیا کرتے تھے انبیاء علیہ مساط و السلام کی بعض اقوام ایسی بھی تھیں جن میں اس طرح کی اخلاقی برائی بھی تھی اور انبیاء علی السلام میں سے جن جن کی قوم میں اس طرح کا مرض تھا انہوں نے اس معاملے میں لوگوں کی رہنمائی کی انہیں ارشاد کیا انہیں ہدایات دیں کہ کیسے وہ اپنے آپ کو بچائیں ناظرین کرام زینہ ایک ایسا جرم ہے ایک ایسا گناہ ہے جسے ہر انسان اس کو گناہ سمجھتا ہے اور جو اس کا مرتکب ہوتا ہے اس سلسلے میں وہ اسے برا ہی جانتا ہے لیکن نفس کی خباست کی وجہ سے اور بے شعوری کی وجہ سے کبھی کبھار آدمی اس میں بہت دور تک چلا جاتا ہے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے حفاظت فرمائیں یہ جو مرض ہیں پچھلی شریعتوں میں بھی اسے برا بتلایا گیا ہے اور اس کی خطرناکی کو واضح کیا گیا ہے لیکن ہم اسلامی تعالیمات میں دیکھتے ہیں کہ اس کو بہت سختی کے ساتھ اس پر روک لگایا گیا ہے قرآن مجید میں بے شمار آ ہیں آپ علیہ السلام کی کئی ایک احادیث ہیں جس میں اس گناہ کے جو اثرات ہیں اس گناہ کے جو مفاسد ہیں اور اس کے مرتکب پر اللہ سبحانہ و تعالی نے جو عذاب رکھا ہے اس کو بہت ہی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے ہم ہمارے اس پروگرام میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ زنا کیوں حرام ہے کیا یہ انسان کی جو خواہش ہے انسان کی جو آزادی ہے کیا اس پہ بس روک لگانے والی بات ہے یا کوئی رائے ہے جو صرف تھوپنے والی بات ہے یا اس کے بہت سارے مفاسد ہیں جسے اسلام روکتا ہے اسلام چونکہ آپ علیہ السلام جو شریعت لے کر کے آئے یہ آخری شریعت ہے اس وجہ سے اس پر بہت ہی زیادہ روک لگائی گئی ہے اس سختی کے ساتھ کہا گیا ہے کیونکہ اسلام ہی ہے جو پوری انسانیت کے مسائل کا حل ہمیں بتلاتا ہے ایسی صورت میں اسلام اگر اس جرم کے ساتھ سمجھوتا کر لے مصالحت کر لے یا اس کے بیان کرنے میں مداہنت اختیار کرے نرمی اختیار کرے تو پھر اس جرم پر روک لگانے کے لیے کوئی اور قانون کوئی اور شریعت سامنے نہیں آ سکتی ہے اسی لیے اسلام نے اس پر بہت ہی سختی کے ساتھ روک لگائی ہے اسلام نے اس سلسلے میں جو تعلیمات ہمیں دی ہیں اس کی بہت ساری تفصیلات آپ کے سامنے آگے آئیں گے انشاءاللہ۔ یہ جرم کس قدر عظیم ہے اس کا انداز آپ اسی سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس جرم کی قباحت سے متعلق اس جرم کو برا بتلانے کے اعتبار سے بہت ساری آیتیں قرآن مجید میں رب العالمین نے نازل فرمائیں قرآن مجید ایک بہتر معاشرہ بنانا چاہتا ہے لیکن اس بہتر معاشرے کو تشکیل دینے کے لیے اس کے لیے جو اسباب کی ضرورت ہے وہ اسباب کا مطالبہ ہم ہی سے کرتا ہے اللہ سبحانہ و نے بیان فرمایا ولا تقرب و ذینا ان نہ ہوکا نہ اللہ سبحانہ و نے زنا کے قریب ہی جانے سے منع فرمایا جن اسباب کی بنیاد پر زنا ہو سکتا ہے اسلام نے ان اسباب کو بیان کیا تاکہ ایک انسان ان اسباب ہی کے اختیار کرنے سے گریز کرے بچے اور دوری اختیار کرے ورنہ غیر شعوری طور پر ان اسباب کو اختیار کرے گا اور دھیرے دھیرے اس گناہی کا وہ مرتکب ہو جائے گا اللہ رب العالمین نے ایک اور مقام پر بیان فرمایا ولا تَقْرَبُ الفواہش مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا و بطن یہ سورة الانعام کی ایک آیت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ وصیتیں بیان فرمائی ہیں کچھ ہدایات دی ہیں اللہ تعالی نے ان میں سے ایک یہ ای بھی فرمایا قل تعالو مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ علی آپ و السلام سے کہا گیا اے کہ اللہ کے رسول بتلا کہ کیا تمہارے رب نے جو احکامات تمہیں بیان کیے ہیں وہ تمہیں میں پڑھ کے سناؤں ان میں سے ایک حکم یہ بھی تھا وَلَا تقرب الفواہش ماں ومنحا و ما بطن ظاہر میں باطن میں جو اسباب بھی اس گناہ کو انجام دینے کا سبب بن سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان اسباب پر روک لگائی اور ان اسباب کے قریب بھی جانے سے منع فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس تعلق سے بھی حکم دیا کہ کن عورتوں سے شادی ہو سکتی ہے اور کن عورتوں سے نہیں لیکن جن عورتوں سے شادی ہو سکتی ہے اس کا بھی ایک طریقہ بتایا گیا اس میں زنا کی بھی کچھ شکلیں ہو سکتی ہیں اللہ تعالیٰ نے اس پر بھی روک لگائی اور اسے غلط قرار دیا اور جو معاشرہ فطرت پر ہوتا ہے وہ بھی اسے غلط ہی سمجھتا ہے مثال کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سور نساء میں بیان فرمایا کے المحسنات فمیمل ایمان کمنفیات کم علم امینات و اللہ علم و بان کم بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ محصنات غیر مصافحات ولا متخذات اخدان اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو تمہیں شادی کرنے والی جو بات ہے ایک تو کہا گیا کہ جو ہے ایک آزاد عورت ہے ایک عام عورت جو ہوتی ہے اس سے جو نکاح ہونے والی بات ہے اس کے کچھ مسائل بیان کیے گئے اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ اگر ایک ایسی عورت جو آزاد عورت ہے اسے مہر دینے کی اگر طاقت نہیں ہے یا اس کے ساتھ رشتے کو استوار کرنے کی اس کے اندر حیثیت نہیں ہے اتنی طاقت نہیں ہے تو پھر ایسی صورت میں اللہ سبحانہ و تعالی نے جو لونڈیاں ہوتی ہیں ان کے ساتھ بیاہی کرنے کا رب العالمین نے حکم دیا لیکن اس اصول کو پیش نظر رکھنے کا بھی حکم دیا کہ وہ غیر مصافحات وہ عورتیں وہ خواتین ایسی نہ ہوں جو زنا کرنے والی ہوں جو ہر کسی کے ساتھ اٹھتی بیٹھتی ہوں ہر کسی کے ساتھ وہ چلتی پھرتی ہوں ایسے ان کے ساتھ نہیں پاکیزہ خواتین کے ساتھ اور کہا کہ وَلَا متحدات اقدان بالکل چھپ چھپا کر کے کسی سے دوستی کر لینا کسی کو اپنا دوست بنا لینا اور ہلکے پھلکے انداز میں ان کے ساتھ رشتہ رکھنا چھپ چھپا کر کے ان کے ساتھ زندگی گزارنا اس کی کچھ جدید شکلیں بھی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے دھیرے دھیرے آئیں گے انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی نے چونکہ یہ زنا کی ایک شکل ہے زنا کی ایک صورت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سے بھی منع فرمایا ناظرین اکرام ایک بہتر سے بہتر جو معاشرہ ہوتا ہے ظاہر بات ہے معاشرہ افراد سے بنتا ہے اور اس معاشرے کے جو افراد ہیں بالکل عمدہ اور پاکیزہ نفس کے ہوتے ہیں ایسے میں رب العالمین نے اس معاشرے کی صفت بیان کرتے ہوئے کہا والذین لا ولین آخر ولا یخل نفسلََ حرم اللہ بالحق ولا یزنون اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بہتر سے بہتر افراد وہ ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کی علاوہ کسی اور کو سچا معبود نہیں جانتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتے ہیں عقیدہ اور ایمان کے اعتبار سے سب سے عمدہ افراد اور پھر ولا یکلون نفس اللَّهُ إِلَّا بالحق کسی نفس کو وہ قتل نہیں کرتے ہیں ہاں الا یہ کہ اگر وہ اس کا حق ہے اگر اس کے وہ مستحق ہیں تو پھر تو بات الگ ہے ولاََضلون ان کا پاکیزہ جو نفس ہے اس کی تعریف کرتے ہوئے رب العالمین نے فرمایا ان کا جو نفس ہے وہ طیب نفس ہے کہا کہ وَلَا يَزْنُونَ وہ زنا نہیں کرتے ہیں نہ وہ زنا کرتے ہیں یعنی زنا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس عمل کو انجام دینا اور ظاہر بات ہے اس عمل کو انجام دینے کے لیے کچھ اسباب بھی ہوتے ہیں وہ اس اسباب ہی سے گریز کرتے ہیں ان اسباب ہی سے دور بھاگتے ہیں اسی کے نتیجے میں وہ اپنے آپ کو زنا سے بھی بچا کر کے رکھتے ہیں ناظرین زین کرام آپ اسے اندازہ لگائیے ایک جو پاکیزہ جو معاشرہ ہوتا ہے ان کے اوصاف رب العالمین نے اور مقامات پر بھی بیان فرمائے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے مزید جو آیتیں بیان فرمائی ہیں اور آپ علیہ السلام کی جو بکثرت جو احادیث ہیں جو بڑی تعداد میں ہیں وہ اگر ہمارے پیش نظر ہوں تو اس کی اہمیت کا اور اس گناہ کے عظیم ہونے کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کس سختی سے اس پر روک لگائی ہے اللہ رب العالمین نے ایک اور مقام پر صورت المؤمنون کی ابتدائی آیات میں بھی اس زمین میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ اس معاشرے کے افراد ایسے ہوتے ہیں ولزین فروج حافظ الزوا جم اماقت فن غیر فنب تغرآلک فلاک العدون کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس معاشرے کے افراد ایسے ہوتے ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں یعنی وہ نہ زنا کرتے ہیں نہ زنا کے اس گناہ کو انجام دینے کے لیے جو اسباب ہوتے ہیں ان اسباب ہی سے وہ دور بھاگتے ہیں اللہ رب العالمین نے اس پاکیزہ معاشرے کی اخلاق ان کی پاکیزہ نفوس کو اللہ نے بیان فرمایا ناظرین اکرام آپ اندازہ لگائیے کہ اس گناہ سے متعلق گفتگو کرنا کتنا اہم ہے اس لیے کہ جس معاشرے میں میں اور آپ جی رہے ہیں قدم قدم پر اس کے اسباب ہمیں سامنے دکھائی دیتے ہیں اس سے بچنا ہمارے لیے نہایت مشکل ہوتا جا رہا ہے اور پھر ہمارے مرد ہمارے خواتین طلبہ اور دیگر علوم کو حاصل کرنے والے افراد اپنے اپنے میدان میں اس گناہ کو بہت ہی آسانی سے سرانجام دے سکتے ہیں ان کے لیے وہ اسباب مہیا کرا دیے گئے ہیں ایسے میں اپنے آپ کو بچانا اور اس کی قباہت اس کی برائی اپنے دل میں لانا اور پھر اگر کسی طرح سے اس کا کوئی مرتگی ہو چکا ہو تو اللہ سبحانہ و سے وہ توبہ کرنا اور جہنم کے عذاب سے اپنے آپ کو بچانا اور دنیا کے سے بھی اپنے آپ کو بچانا یہ ہمارے لیے نہایت اہم ہے اسی کی پیش نظر یہ موضوع لے کر کے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ علیہ السلام و سلام کو جو شریعت دے کر کے بھیجا ہے اس میں اس موضوع سے متعلق بڑی تفصیلی معلومات دیے گئی ہیں بالخصوص ہمارے اس دور میں جہاں شرعی علم کی قلت ہے کتاب و سنت کا علم رکھنے والے تھوڑی سی تعداد میں افراد ہیں جس کی وجہ سے یہ گناہ بہت جلد پھیلتا جا رہا ہے آپ اندازہ لگائیے آپ علیہ و السلام کی اس حدیث مبارکہ کو سامنے رکھ کر کے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری کی کتاب العلم میں لے کر آئے ہیں صحابی رسول انس بن مالک رضی اللہ عنہ اپنے تلامیزہ سے کہتے ہیں لَو لا حدیث حدیثََََََََََََ لَا يُحَدِّثُكُمْ كم احد کہ میں تمہیں ایک ایسی حدیث سنانے جا رہا ہوں کہ میرے بعد تمہیں اس حدیث کو سنانے والا کوئی نہ ہوگا مطلب یہ تھا کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ بصرہ میں تھے اور بڑی عمر میں آپ نے وفات پائی ترانوے ہجری میں, میں اور بسرہ کے صحابہ میں یہ آخری صحابی تھے پھر آپ کے بعد صحابہ میں سے کوئی اور نہ تھے کہا کہ پھر میں اس حدیث کو نہ سناؤں تو پھر اور کون ہوگا جو اس حدیث کو اللہ کے رسول سے سنا اور آپ کو سنائے تو کہا کہ میں وہ حدیث آپ کو سنانے جا رہا ہوں جو میرے بعد آپ کو کوئی اور سنانے والا نہ ہوگا اور بن مالک رضی اللہ عنہ نے جو حدیث سنائی کہا کہ آپ علیہ السلام قیامت کی کچھ علامتیں آپ نے سنائیں قیامت کی کچھ نشانیاں آپ نے بتلائیں ان میں سے ایک نشانی یہ بھی تھی کہ اَن يَقِلَ العلم وَيَظْهَرَ الْجَهْلِ وَيَظْهَرَ وید کہ قیامت کے قریب میں ایسے ہوگا کہ شریعت کا جو علم ہوگا اس کو پڑھنے پڑھانے والے بہت کم ہوتے جائیں گے اور ایسی صورت میں جہالت جو دبی ہوئی تھی وہ ظاہر ہو جائے گی جہالت زیادہ ہو جائے گی اور اس کے نتیجے میں ویاد حرا زینہ زنا عام ہو جائے گا زنا ظاہر ہو جائے گا حافظ بن حجر رحمہ اللہ نے اللہ عنی اس کی بہتر جزا تا فرمائے آپ نے نقطہ بیان کیا کہ آپ علیہ السلام نے اس حدیث میں جو ترتیب بتلائی ہیں اس ترتیب میں بہت ہی اہم بات بتلائی گئی ہے کہ زنا ایسے ہی ظاہر نہیں ہو جائے گا بلکہ عین یقین العلم وید ہر الجہل وید اس ترتیب کے ساتھ شریعت کا جو علم ہے اس کو پڑھنے پڑھانے والے کم ہوں گے اس کے نتیجے میں جہالت ظاہر ہو جائے گی اس کے نتیجے میں زنا عام ہوگا اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ زنا جہاں عام ہوتا ہے زنا کی شکلیں جہاں زیادہ ہیں وہاں عام علم رکھنے والے تو بہت لوگ ہوں گے پڑھا لکھا طبقہ ہوگا کسی فن کے ماہرین ہوں گے لیکن شریعت کے علم کی اگر بات کریں تو اس کے پڑھنے پڑھانے والوں کا وجود بہت کم ہوگا یا ان افراد میں شریعت کا علم برائے نام ہوگا یا نہ ہوگا ایسی صورت میں جہالت پیدا ہوتی ہے اور اسی کے نتیجے میں زنا عام ہوتا ہے اس دور میں شریعت کا علم پڑھنے پڑھانے والوں کی خلیل تعداد ہے برائے نام لوگ ہیں جس کے نتیجے میں شرعی علم کی جہالت ہے عام فنون لوگوں کو معلوم ہے جانتے ہیں تجربہ رکھتے ہیں خبر رکھتے ہیں لیکن شرعی علم کا اندازہ لگائیے اس کی شرح دیکھی اس کا تناسب دیکھیں کتنا ہے اسی کے نتیجے میں یہ زنا عام ہوتے جا رہا ہے ایسے میں کتاب و سنت کی روشنی میں اس گناہ کو گناہ بتلانا اس کا شعور دلانا اس طرح کی رہنمائی کرنا یہ ہمارا فریضہ ہے آپ علی السلام کی احادیث مبارکہ میں اس طرح کی پیشن گویاں بھی دی گئی ہیں کہ قیامت کے قریب میں اس طرح کے جرائم اس کی مختلف شکلیں بڑی تعداد میں ظاہر ہوتی جائیں گی ناظرین اکرام اس گناہ سے متعلق جو ہم غیر شعوری طور پر بالکل ہلکا پھلکا اور معمولی گناہ سمجھتے جا رہے ہیں اور ذنح کو انجام دینے کی جو اسباب ہیں ان اسباب کے تو ہم اس قدر گرفتار ہو چکے ہیں کہ غیر شعوری طور پر اس سارے اسباب ہم اختیار کر رہے ہیں لیکن ہم اسے گناہ نہیں سمجھتے ہیں اسے ایک جدید شکل کے طور پر اسے یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ماڈرن طریقہ ہے یہ لوگوں سے میل ملاپ رکھنے کا تعلق رکھنے کا ایک انداز ہے بس اسی نام پر ہم جی رہے ہیں اور اسے گناہ کا گناہ نہیں سمجھتے ہیں جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ جسے جس امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ اپنے اپنی صحیح میں لے کر آئے ہیں آپ علیہ السلام والسلام کے ایک صحابی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا اجت السبع المبقات کہ وہ سات گناہ گناہ تو بہت سارے ہیں ان میں سے آپ علیہ السلام نے گن کر کے ساتھ بیان فرمایا جو کہ سارے گناہوں کا خلاصہ ہے اور بڑے بڑے گناہ ہیں کہا کہ جو انسان کو تباہ کر دیتے ہیں انہیں عذاب کا مستحق بنا دیتے ہیں انہیں ہلاک کر دیتے ہیں برباد کر دیتے ہیں ایسے گناہوں سے بچا جائے اور بچنے کی تلقین کی آپ علیہ السلام نے اشر باللہ سے آپ نے ابتدا فرمائی کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت میں اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات میں اس کے افعال میں اس کے اسماء حسنہ میں کسی کو شریک کرنا یہ گناہ اول ہے سب سے عظیم گناہ ہے پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام والسلام نے ترتیب بار بہت سارے گناہ بتلائے ان میں سے ایک گناہ یہ بھی ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا وغف المحسنات الغافلات المؤمنات کی وہ پاک باز خواتین وہ پاکیزہ خواتین جنہوں نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی اپنے اخلاق کی حفاظت کی اور بالکل بھولی بھالی اور مومنہ ان پر تہمت لگانا ان پر زنا کا الزام لگانا تو گویا کہ اس حدیث مبارکہ میں یہ بھی اپنے آپ میں ایک عظیم گناہ بتلایا گیا ہے تو زنا اور اس سے متعلقات جو چیزیں ہیں آپ علیہ السلام والسلام نے اسے بڑی تفصیل سے بتلائے ہیں اس گناہ سے متعلق کہ یہ کس قدر عظیم گناہ ہے آپ اسے اندازہ لگائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینے کو آئے مکے میں تیرہ سال بحیثت نبی ہونے کے گزارنے کے بعد مدینہ کو جب آئے مدینہ آنے کے بعد آپ علیہ السلام اسلام جو اسلام قبول کرنے کے بعد جو لوگ مدینہ کے اندر آتے ہیں اور جو لوگ پہلے ہی سے مدینہ میں تھے اور انہوں نے اسلام قبول کیا آپ ان سے کچھ چیزوں میں بیعت لیا کرتے تھے آپ علیہ السلام ان خواتین سے بھی بیعت لیتے بس کلام کے ذریعے سے بات چیت کے ذریعے سے مصافہ کر کے نہیں ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے نہیں ہتیلی پہ ہتیلی رکھ کر کے نہیں بلکہ زبانی طور پر جیسے کہ صحیح بخاری کے حدیث ام ممن عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہ آپ علیہ السلام نے کسی اجنبی عورت سے مصافہ نہیں کیا آپ نے آپ نے اپنے ہاتھ کو کسی اجنبی عورت کے ہاتھ کو لگایا نہیں آپ نے آپ علیہ السلام نے کلام کے ذریعے سے بات چیت کے ذریعے سے آپ نے ان سے بیعت لی جن امور پر آپ نے بیعت لی ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی قرآن مجید کی آیت کریمہ بھی ہے سور ممتحینہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایوہن نبی اذا جَ المؤمنات و

بنائے جانے سے قبل مکی کی جو حالت تھی وہاں شریف و نفس لوگ بھی تھے اور زنات بھی تھے زنا کرنے والے مرد زنا کرنے والی عورتیں بھی تھیں آپ علیہ السلام جن امور پر بیعت لیا کرتے تھے ان میں سے یہ بھی ایک بات تھی اسلام نے اس پر اتنا کیوں زور دیا ہے اس کی اہمیت کو کیوں اتنی اہمیت کے ساتھ اجاگر کیا گیا ہے اسلام نے اس موضوع سے متعلق جو اہمیت دی ہے وہ باتیں آپ کے سامنے لائی جائیں گی انشاءاللہ وقتی خلت کی وجہ سے ہم اپنی ساری باتیں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتے انشاءاللہ آنے والی ملاقات میں اس موضوع کی مزید باتیں آپ کے سامنے لائی جائیں گی تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ